अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, हम मय्यत के अहकाम के ताल्लुक़ से दूसरे वीडियो के साथ आपके रूबरू हाजिर हैं। इस वीडियो में हम बताएंगे कि मय्यत को नहलाने की फ़जीलत क्या है और उसका तरीक़ा क्या है। तो इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल देखिए, लेकिन आपको मैं फ़जीलत और तरीक़ा बताने से पहले कुछ ज़रूरी चीज़ें गुस्ल के ताल्लुक़ से बताना चाहता हूँ, ताकि आप उन चीज़ों को पहले से महफूज कर लें। मसलन पानी है और कपड़े वगैरह हैं, पर्दा है, रुमाल वगैरह है, साबुन है, ये सब चीज़ें तो रखनी ही है, लेकिन एक गुस्ल देने वाला शख्स, उसकी हालत कैसी होनी चाहिए। एक आदमी जो गुस्ल कराए तो उसके लिए कुछ अहम बातें हैं जो आप नोट कर लीजिए। नंबर 1 कि जो गुस्ल दे मय्यत को वो बातहारत हो, यानी बावज़ू हो, और अगर वो नापाक है यानी जुनूबी शख्स है तो गुस्ल तो अदा हो जाएगा, मगर ऐसा गुस्ल देना मकरूह होगा। बेवज़ू है तो हो जाएगा, इसमें कराहत नहीं है। और दूसरी बात जो है वो ये कि नहलाने वाला मय्यत का सबसे ज़्यादा करीबी रिश्तेदार हो, और ये सबसे बेहतर है। अगर वो ना हो तो मय्यत को नहलाने वाला वो शख्स हो जो नहलाने का तरीक़ा जानता हो और अमानतदार और परहेज़गार हो। इस ताल्लुक़ से भी हम एक हदीस आपको बयान करेंगे। और साथ ही साथ नहलाने वाले के पास खुशबू सुलगाना मुस्तहब है। अगर मय्यत के बदन से बू वगैरह आए तो उसे पता ना चले, वरना घबरा जाएगा, फिर वो नहलाने से दूर भागेगा। मय्यत को नहलाने में इस बात का ख्याल रहे कि जो अगर मुर्दार मर्द है तो मर्द ही नहलाए, और औरत है तो औरत ही नहलाए। अगर मय्यत छोटा लड़का है तो उसे औरत भी नहला सकती है, और अगर छोटी लड़की है तो उसको मर्द भी नहला सकते हैं। लेकिन यहाँ भी बेहतर यही है कि औरत ही नहलाए, बच्ची है तो, और बच्चा है तो उसे मर्द ही नहलाए। उसके बाद मय्यत को गुस्ल देने के बाद गुस्ल देने वाले को, गुस्ल कराने वाले को गुस्ल करना ये मुस्तहब है। इस पर भी हम थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। अब आइए हम आपके सामने नहलाने की फ़जीलत क्या है, मय्यत को गुस्ल देने की फ़जीलत। उम्मन देखा यह जाता है कि लोग मय्यत को गुस्ल देने से भागते हैं, पता नहीं क्या है। हत्ता कि यहाँ तक देखा गया कि जो उनके करीबी रिश्तेदार हैं वो भी मय्यत को गुस्ल देने से भागते हैं। इस सिलसिले में एक हदीस पाक है जिसमें हज़रत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के रावी हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मय्यत को गुस्ल दिया और वो अपने गुनाहों से ऐसे पाक व साफ़ हो जाएगा जैसा कि उस दिन था जिस दिन उसके माँ ने उसे जना था। और एक और हदीस है जिसमें ये आया है, ये हदीस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाते हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू राफ़े असलम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी ने किसी मय्यत को गुस्ल दिया और उसका राज पोशीदा रखा तो अल्लाह ताला 40 मरतबा उसकी मग़फ़िरत फरमाएगा। नाज़रीन इकराम, इस बात को आपको कोट करने की ज़रूरत है। उमूमन लोगों के पेट में बात हज़म नहीं होती है, भात भी हज़म नहीं होती है, लेकिन बात भी हज़म नहीं होती है। कुछ अगर देख लिया मय्यत का कुछ ऐसा, तो वो एक दूसरे को बयान करते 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 फिर वो पूरे चर्चे में आ जाता है। और ख़ास करके औरतें, उनको अगर मालूम हो जाए तो फिर आप ये कहिएगा कि किसी को मत कहना, तो यही सबसे बड़ी दलील है कि वो सबको कहने वाली है। तो बहरहाल इसलिए मय्यत को गुस्ल देने वाला शख्स ऐसा हो जो मुत्तकी, परहेज़गार हो, राजदार हो। अगर कुछ नज़र आए मय्यत का तो उसे लोगों को ना बताइए। तो अब आइए हम आपको ये बताते हैं कि मय्यत को गुस्ल कैसे दें। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आप मय्यत को एक तख्ते पर लेटाएं, लेकिन लेटाने से पहले आपको उस तख्ते को धूनी देनी है 3 मरतबा, 5 मरतबा या 7 मरतबा, यानी उस तख्ते के चारों तरफ आपको वो लोबान या अगरबत्ती की जो धुनी है उसे आपको फिराना है। फिर उसके बाद आप मय्यत को तख्ते पर लेटा दें। लेटाने के बाद
اس کے کپڑے آپ کو اتارنا ہے۔ تو کپڑے اتارنے سے پہلے میت کے اوپر، یعنی یہ سمجھ لیجئے کہ ناف سے لے کر کے گھٹنے کے نیچے تک جو آپ میت کے اوپر کپڑا رکھیں گے، تو عموماً لوگ سفید کپڑے کا استعمال کرنے لگے ہیں، یہ درست نہیں ہے، اس لیے کہ سفید کپڑے پر پانی جب پڑے گا تو اس سے سطر کھل جائے گی، سطر ظاہر ہونے کا خدشہ یقینی ہوتا ہے۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ سفید کپڑا نہ لیں، رنگین کپڑا لیں، کتھئی رنگ کا ہے یا بہت گہرے کلر کا ہے، اور بہتر یہ ہوگا کہ آپ کپڑے کو ڈبل کر لیں۔ اس طرح کرنے کے بعد ڈھانک دیا اور پھر دھیرے سے اطمینان سے میت کے لباس کو اتار دیں۔ اب اس کے بعد کرنا کیا ہے کہ نہلانے والا اپنے ہاتھ پر کپڑا لپیٹ لے گا، کپڑا لپیٹ کر کے وہ دونوں طرف استنجا کرائے، یعنی پانی بہائے، پیشاب کے راستے کی طرف بھی اور پاخانہ کے راستے کی طرف بھی۔ پھر جیسا وضو کیا جاتا ہے نماز کے لیے، ویسے ہی میت کو نماز کے لیے وضو کرائے۔ اس میں یاد رکھیں کہ ہم اگر وضو کریں نماز کے لیے زندہ انسان، تو ناک میں پانی ڈالتے ہیں، کلی کرتے ہیں، گٹو تک پہلے ہاتھ دھوتے ہیں۔ میت کے لیے ایسا نہیں ہے، آپ کلی نہیں کرائیں گے میت کو، ناک میں پانی نہیں ڈالیں گے اور گٹو وغیرہ تک نہیں کریں گے، بلکہ اس کے علاوہ جو وضو کراتے ہیں 3 مرتبہ ہاتھ دھونا، دونوں ہاتھ کو 3 مرتبہ دھونا، چہرے کو دھونا، سر کا مسح کرنا اور پیر کو دھونا، اس طرح سے آپ میت کا کرائیں گے، یہ غسل ہو جائے گا۔ البتہ ناک اور منہ میں پانی ڈالنے کے بجائے روئی کے پھریرے کچھ بنا لیں اور اسے بھگو دیں، اور پھر اس کو جو ہے وہ آپ اس کے منہ میں، اس کے ہونٹوں میں، اس کے ناک کے نتھنوں میں اسے پھرائیں، یہی کلی اور ناک میں پانی چڑھنے کے برابر ہو جائے گا۔ پھر اس کے بعد آپ کو کرنا کیا ہے کہ سر اور داڑھی وغیرہ کو اچھی طرح سے دھوئیں، صابن کا بھی استعمال کر سکتے ہیں، بہتر ہوگا، اس کے لیے صابن مارکیٹ میں دستیاب ہے۔ اور اس کے بعد آپ میت کو الٹے کروٹ یعنی بائیں کروٹ میں لٹا دیں۔ بائیں کروٹ میں لٹانے کے بعد اس کے جسم پر بیری کا پانی، گرم بیری کے پتے کا پانی، جو بالکل گرم نہ بلکہ تھوڑا سا اب وہ کم گرم ہو، آپ جوش دے دیے ہیں لیکن اب دھیرے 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 وہ ٹھنڈا ہونے پر ہے، اس پانی کو آپ نے بہانا ہے میت کے سر سے لے کر کے پاؤں تک 3 مرتبہ۔ اس طرح کرنے کے بعد پھر آپ اس کو سیدھے کروٹ کر دیں۔ سیدھے کروٹ کرنے کے بعد آپ اس کو ویسے ہی پانی کیا کریں، بلکہ ویسے ہی پانی بہائیں جیسے آپ نے بائیں کروٹ میں بہایا ہے۔ پھر اس کے بعد سیدھا اس کو لٹا دیں، چت لٹانے کے بعد کرنا کیا ہے آپ کو کہ اس کے سر کو اپنے سینے پہ لینا ہے، یہاں پر تھوڑا سا اٹھا ہوا رہے گا، پیر نیچے اور سر ایسے اٹھا کر کے اس کو آپ اپنے سینے پر ٹیک لگائیں، اور دھیرے سے اس کے میت کے پیٹ پر آپ نے ہاتھ کو سہلانا ہے، دھیرے سے، زور سے دبا کے نہیں، دھیرے سے۔ اگر آپ کچھ نکلتا ہے پیشاب یا پاخانہ کے راستے سے تو اس کو دھو دیجئے، اور پیشاب کے راستے سے نکلا ہے تو اس کو دھو دیجئے، پھر سے دوبارہ نہلانے اور وضو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میت کو غسل دینے کا طریقہ ہوا۔ اور پھر اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، اگر پانی بہانا ہے تو اس سلسلے میں جو میں نے بتایا کہ پانی آپ کو جو بہانا ہے تو 1 مرتبہ سارے بدن پر پانی بہانا فرض ہے، 3 مرتبہ پورے بدن پر پانی بہانا سنت ہے، اور بہت زیادہ پانی بہانا یہ اسراف ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اگر آپ غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ میت کو نہلانے کا قریب طریقہ وہی ہے جو ایک آدمی اپنا غسل کرتا ہے۔ غسل کرنے سے پہلے وضو کرنا ہے، غسل کرنے سے پہلے آپ کو استنجا کی جگہ دھونا ہے، غسل میں آپ کو 1 مرتبہ پورے بدن پر پانی بہانا، 3 مرتبہ پانی بہانا سنت ہے، تو تقریباً وہی طریقہ ہے۔ یہ تو میت کو غسل دینے کا طریقہ ہوا۔ اب اگر عورتوں کو غسل دینا چاہیں، یہاں پر اگر میت کیا ہو، عورت ہو، تو انہیں کیسے غسل دیا جائے؟ تو ناظرین کرام، اس سلسلے میں تقریباً وہی طریقے ہیں جو مردوں کو غسل دینے کے طریقے ہیں، لیکن وہاں پر آپ کو یہ کرنا ایک چیز میں کہ وہاں پردہ زیادہ ہو، چاروں طرف سے گھیر بھی دیا جائے، اور میت کے جب کپڑے آپ اتار رہے ہوں گے عورت میت کے، تو اس میں اس بات کا خیال رکھیں کہ آپ ناف نہیں بلکہ یہاں گلے، سینے تک اس کو ڈھک دیں گے، سینے سے لے کر کے پیر تک، چونکہ عورت کا پورا جسم کیا ہوتا ہے، عورت ہوتی ہے، اس کو چھپانا ضروری ہوتا ہے۔ باقی ساری صورتیں تقریباً وہی ہیں جو ایک مرد کو غسل دینے کی صورتیں ہیں۔
تو ناظرین کرام، مجھے امید ہے کہ آپ کو آج کے اس ویڈیو میں میت کو نہلانے کا طریقہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔